नाज़रीन, पाकिस्तानियों के लिए नए रोज़गार के मौक़ा सामने आए हैं। अब जो आईटी एक्सपर्ट्स हैं वो सऊदी अरब में जाकर नौकरी हासिल कर सकते हैं। इसका क्या तरीक़ाकार होगा और किस तरह से पाकिस्तानी से फ़ायदा उठा सकते हैं, इस मामले पर बात करते हैं। हारून शरीफ माहिर मुआशियात हमारे साथ मौजूद हैं। हारून शरीफ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हमने देखा कि वैसे भी बड़ी तादाद में पाकिस्तानी जो है सऊदी अरब में रोज़गार कमाते हैं, लेकिन अब ये बड़ी खुशाइन बात है कि आईटी एक्सपर्ट्स जो हैं ख़ास तौर पर वो भी इस अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठा सकते हैं सऊदी अरब में जाकर। क्या तरीक़ाकार होगा इसका, नौजवान किस तरह से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, इस बारे में ज़रा हमें बताइएगा। जी, इसके दो पहलू हैं। पहला पहलू तो ये है कि सऊदी अरब के अंदर खासी इकोनॉमी डाइवर्सिफाई कर रही है, उनको प्रोफेशनल्स की ज़रूरत है। और टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और आईटी एक ऐसा शोबा है जिसमें वो बड़ी तेज़ी से चीज़ों को बदल रहे हैं। तो पाकिस्तान को उन्होंने एक तरजीही मुल्क के तौर पे अपनी पॉलिसी में आइडेंटिफाई किया है कि यहाँ से प्रोफेशनल्स को मौके दिए जाएं। बाकी जॉब्स जो हैं वो ज़्यादातर प्राइवेट सेक्टर में होती हैं, और उसका वही तरीका है कि ऑनलाइन जो जॉब सर्च कंपनीज हैं या ह्यूमन रिसोर्स हेड हंटिंग की फर्म्स हैं, वो उनके थ्रू ही अप्लाई करना पड़ेगा प्रोफेशनल्स को। इसमें हुकूमत के थ्रू देयर आर्ट मेनी सिस्टम्स एट द मोमेंट। हारून साहब हारून साहब पाकिस्तान रीजनल इकोनॉमिक फोरम और सऊदी ब्रिज के दरमियान एक एमओयू साइन हुआ है। उस तकरीब में वो तस्वीर में देख रहा था, आप भी मौजूद हैं। अब कहा यह जा रहा है कि सऊदी अरब के साथ मिलके पाकिस्तान जो है वो एक ऐसा इदारा कायम करने जा रहा है कि जिसके तहत ना सिर्फ सऊदी जो प्राइवेट सेक्टर है वो, बल्कि चाइनीज़ प्राइवेट सेक्टर, ये तीनों मिल के यहाँ पे जो है वो सरकार से हट के, क्योंकि सरकार में तो सुर्ख फीते बहुत होते हैं, तो ये प्राइवेट जो बिजनेस है इसमें यहाँ पे इन्वेस्टमेंट होगी। तो ज़रा इससे भी ये खुशखबरी कौम को ये भी सुनाए ना कि पाकिस्तान को किन सेक्टर में क्या क्या फ़ायदा होगा। सर जी, ये एक अहम डेवलपमेंट है कि बहुत अरसे से जो हमारा डिप्लोमेटिक रिलेशन चला आ रहा है सऊदी अरब के साथ, उसमें हुकूमतों का आपस में एक ताल्लुक रहा है, प्राइवेट सेक्टर की कोई एज सच एंगेजमेंट नहीं रही। अब सऊदी अरब जो है वो अपनी इकोनॉमी को डाइवर्सिफाई कर रहा है। तो ये जो पाकिस्तान रीजनल इकोनॉमिक फोरम, जिस बॉडी के साथ मैं वाबस्ता हूँ, तो हम उनके साथ पिछले 1.5 साल से निगोशिएशंस कर रहे हैं कि जनाब देखिए, अगर तो आपने अपनी इकोनॉमी को भी आगे बढ़ाना है तो आपको पाकिस्तान की एक्सपर्टीज से फ़ायदा उठाना चाहिए, और आप पाकिस्तान के प्राइवेट सेक्टर में इन्वेस्ट करें। यहाँ प्राइवेट सेक्टर बढ़ेगा तो आपकी कंपनियां भी खित्ते में, चाइना में, बाकी जगह पाकिस्तान के थ्रू कारोबार कर सकेंगी। अब उन्होंने कोई 3 दिन पहले रियाद में हम ये साइन किया है एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग कि एक पाकिस्तान सऊदी अरेबिया इन्वेस्टमेंट ब्रिज इनिशिएटिव के नाम से, कि ये एक ब्रिज है जिसमें बायलैटरल दोनों तरफ, अगर पाकिस्तानी कंपनियां सऊदी अरब में काम करना चाहती हैं तो सऊदी अरब उनको फैसिलिटेट करेगा अपने तरजीही सेक्टर्स में। सऊदीज यहाँ पाकिस्तान की कंपनियों में इन्वेस्ट करेंगे, जॉइंट वेंचर्स करेंगे, ताकि यहाँ प्रोडक्टिविटी बढ़े, और सऊदी जैसे फूड सिक्योरिटी है वो यहाँ एग्रीकल्चर चीज़ें बना के इंपोर्ट बैक कर सकें, उससे पाकिस्तान की इंपोर्ट एक्सपोर्ट बढ़ेगी। तो ये अब पहला इनिशिएटिव है जब प्राइवेट सेक्टर टू प्राइवेट सेक्टर पार्टनरशिप की बातचीत ना सिर्फ शुरू हुई है, बल्कि 8-10 बहुत स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट भी आइडेंटिफाई हो गए हैं कि 2026 में आपने ये करने हैं। अच्छा जहां सर, आपने चीन का जिक्र किया, चीन के पास टेक्नोलॉजी है, पाकिस्तान के पास मैन पावर है, सऊदी अरब की जरूरत है। तो हम इन तीनों को मिला के कुछ बड़े प्रोजेक्ट्स इंशाल्लाह स्ट्रक्चर 2026 में कर रहे हैं ताकि तीनों ममालिक का फायदा हो सके इंशाल्लाह। अच्छा सर, ये फरमाइएगा कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान साहब का भी क्योंकि पाकिस्तान का दौरा मुतवक्को है, तो कुछ माहिरीन जो हैं उनका ये भी मानना है कि माजी में भी, माजी करीब में जिस तरह से सऊदी कुछ वुज़रा पाकिस्तान में आए हैं, फिर बिजनेसमैन भी यहाँ आए, चैम्बर के लोग भी आए, एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो वालों ने भी उस पर किया, तो आप क्या समझते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान का जो दौरा अगर पाकिस्तान होता है तो उसमें पाकिस्तान को इन्वेस्टमेंट के हवाले से, बिजनेस के हवाले से क्या क्या फ़ायदा जो है वो मिलने की तवक्को है। सर जी देखिए, वली अहद का जो कि प्राइम मिनिस्टर भी हैं, इजराइल हाइनेस
محمد بن سلمان، وہ پہلے بھی جب آئے تھے تو انفیکٹ میں ہوسٹ تب تھا ٹیم میں، ان کے آنے سے ایک تو گڈ ول کا، فیل گڈ کا فیکٹر بہت اچھا آتا ہے کہ پاکستان میں وہ تشریف لائیں۔ جہاں تک سعودی عرب ہے، وہاں کیونکہ حکومت کا سٹرکچر ایسا ہے کہ جو ٹاپ سے سگنل آتا ہے وہ نیچے تک جاتا ہے۔ اگر وہ یہاں آ کے اناؤنس کرتے ہیں کچھ سیکٹرز کے اندر انویسٹمنٹ، تو پرائیویٹ سیکٹر سعودی عرب کی کمپنیاں انکریج ہوتی ہیں اور حکومت کی طرف سے ان کو پیٹرنیج ملتا ہے۔ لیکن جو کی چیز جس پہ پہلے بھی وہ کہہ چکے ہیں، بارہا اب بھی کہتے ہیں کہ جی ہم تو آپ کے لیے دروازہ کھول رہے ہیں، آپ اس کے لیے اچھے پروجیکٹس لائیے۔ یہاں حکومت اور ایس آئی ایف سی کو کام کرنا ہے کہ پروجیکٹ بنانا حکومت کا کام نہیں ہے، وہ جیسے میں نے پہلے عرض کیا وہ کام پرائیویٹ سیکٹر کے اداروں کا ہے۔ حکومت کو جو ترجیحی سیکٹرز ہیں جیسے زراعت ہے، فوڈ سیکیورٹی ہے، ٹیکنالوجی ہے، سپورٹس ہے، ان میں پرائیویٹ سیکٹر کو انگیج کر کے ان سے کہیں کہ جی ان کے لیے آپ ایسے پروجیکٹ بنائیں کہ جس میں سعودی انویسٹ کر سکیں اور آپ چیزیں بنا کے ان کو بھی بیچیں، باقی دنیا کو بھی بیچیے۔ یہاں پر حکومت کا ایک مجھے ویک لنک حکومت دکھتا ہے۔ کا سر ہم نے دیکھا کہ پاکستان کی ایک درست حکمت عملی کہیں نہ کہیں کام کر گئی، جس طرح سے سعودیہ کے ساتھ ہمارے تعلقات، خاص طور پہ یہ جو بڑی بڑی ڈیل سامنے آ رہی ہیں۔ لیکن ایک اور آپ سے سوال جاننا بڑا ضروری ہے، ہم نے دیکھا کہ پچھلے دنوں ازبک صدر نے اپنا جو پاکستان کا دورہ کیا ہے، اس میں پاکستانی تاجروں کے لیے 10 سالہ ٹیکس استثناء کا اعلان کیا اور دونوں ممالک کے درمیان کئی ایم او یو پر بھی سائن ہوئے۔ اس پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ کتنا مثبت اور خوش آئند ہے پاکستان کے لیے؟ جی، جو بھی خطے کے ممالک ہیں ان کے ساتھ تجارت بڑھانا ایک خوش آئند بات ہے۔ ہماری پچھلے 10 برس میں ازبکستان کے ساتھ تجارت بہت بڑی ہے، کافی 500-600% بڑی ہے، لیکن اوورال نمبر صرف $400 ملین ہے۔ پہلے تو نہ ہونے کے برابر تھی۔ میں ازبک حکومت کو، جو شوکت مرزائیف ہیں، ان کو خود بھی ایڈوائز کرتا رہا ہوں، ان کی ایکسپرٹ پینل میں بھی رہا ہوں۔ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ لینڈ لاکڈ ہے دونوں طرف سے، ان کو ایکسیس نہیں ہے۔ تو جب تک یہ افغانستان کے تھرو سڑک کی ایکسیس یا ٹرین کی ایکسیس نہیں بنتی تو میسو ٹریڈ میں بڑھوتی ذرا مشکل ہے۔ لیکن پاکستان کے لیے وہ جو انسینٹیوز دے رہے ہیں، اس میں تو بیسیکلی پاکستان کے بزنسز کو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تاجکستان، ازبکستان میں آ کے کام کیجئے۔ تو وہ اس سے بہتر یہ ہے کہ اگر ہم جوائنٹ وینچرز کریں اور کچھ کمپنیز بنائیں، لیکن یہ خطے کے اندر ازبکستان ایک میڈیم سائز اچھی اکانومی ہے، لینڈ لاکڈ ہے، پاکستان کے ساتھ ان کے ہسٹوریکل لنکیجز ہیں ایون کلونیل ٹائم سے پہلے کے۔ ہمیں ان کے ساتھ تجارت فیسیلیٹیٹ کرنی چاہیے، لیکن میں پھر کہوں گا کہ یہ تجارت کرنا حکومت کا کام نہیں ہے۔ حکومت کو اب چاہیے کہ کوئی بینکس کو لے کر جائیں، وہاں بینک کھولیں، اپنے پرائیویٹ سیکٹر کے اداروں سے کہیں کہ جی جوائنٹ وینچر کریں۔ ان کی فارماسوٹیکل کی ضروریات ہیں، وہ فوڈ امپورٹ کرتے ہیں، ان کی کپڑوں کی ضروریات ہیں، سپورٹس میں وہ بڑے کین ہیں۔ تو یہ ہمارے لوگ اگر یہاں سے ایکسپورٹ کریں تو یقیناً نئے دروازے اور کھلیں گے۔ اچھا سر، یہ فرمائیے گا کہ یہ سونا جو ہے اس کی کچھ سمجھ نہیں آ رہی لوگوں کو، کبھی بہت اوپر چلا جاتا ہے، کبھی نیچے آ جاتا ہے۔ کچھ لوگ جو ہیں سٹا باز، وہ کہتے ہیں جی 10 لاکھ کی آواز ہے، 10 لاکھ روپے تولا جائے گا۔ آپ اپنے سر تجربے کی روشنی میں بتائیں کہ یہ سونا چاندی مل کے کرنا کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیے جی، سونے سے زیادہ بڑا سوال ہے۔ بڑا سوال یہ ہے کہ یہ جو پریشس کموڈٹیز ہیں، ان کی قیمتیں میں زیادہ کیوں بڑھوتی ہو رہی ہے، نہ کہ جو کہ انویسٹمنٹ پروجیکٹس میں آتی ہے، ملکوں میں جاتی ہے۔ اس وقت جو رسک ہے دنیا میں، کیونکہ ٹرمپ صاحب نے ٹیرف کی وار شروع کر دی ہے، مڈل ایسٹ کا ایک کرائسس ہے، یورپ کا اپنا یوکرین کا ابھی تک سیٹل نہیں ہوا ہے، تو انویسٹر نے پیسہ روکا ہوا ہے۔ انویسٹر شارٹ ٹرم پیسہ کموڈٹیز میں رکھ رہا ہے۔ سونا ان کو سیف کموڈٹی لگتی ہے، چاندی ان کو سیف کموڈٹی لگتی ہے۔ تو زیادہ آپ نے دیکھا پچھلے دنوں کرپٹو کرنسی بھی نیچے چلی گئی ہے۔ تو اس صورتحال کے اندر بیسیکلی یہ ہو رہا ہے کہ پاکستان جیسے ممالک کو یہ سمجھنا ہے کہ لیکوڈٹی یا پیسہ اویلیبل ہے، لیکن وہ کموڈٹیز میں جا رہا ہے۔ اب یہ کہاں تک جاتا ہے، یہ تو دنیا کی سٹیبلٹی کی صورتحال پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آگے کہاں جاتا ہے۔ اس کو پریڈکٹ کرنا بڑا مشکل ہے۔ یہ والیٹائل رہے گا، لیکن اس کے اندر جو صورتحال ہے
وہ میرے خیال سے اس پہ سٹے بازی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ٹیمپرری فنامنا ہے. جو اگلے 2-3 برس میں سٹیبلٹی بڑھتی ہے ممالک میں، تو یہ پیسہ پھر وہاں سے نکل کے انویسٹمنٹ میں کنورٹ بالکل ایک مؤثر حکمت عملی کے ساتھ جو ہے وہ ضرورت ہے تاکہ معاشی لحاظ سے بھی فائدہ اٹھایا جا سکے. بہت شکریہ آپ کا ہارون شریف، ماہر معاشیات ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمیں بتا رہے تھے کہ کس طرح سے پاکستانی جو گورنمنٹ ہے اس کو بینکس اور پرائیویٹ کمپنیز کو انگیج کرنے کی ضرورت ہے تاکہ بہتر سے بہتر مواقع جو ہے وہ پاکستان حاصل کر سکے.